شیخ آفتاب احمد نے کہا ہے کہ ملک کے بڑے اداروں کا سالانہ خسارہ اربوں پہ پہنچ گیا ہے جس نے معیشت پر مضر اثرات مرتب کیے ہیں. وزیراعظم محمد عوان شریف توانائی بحران کے خاتمے کا تہیہ کیے ہوئے ہیں. نندی پور، نیلم، جہلم، تربیلا، منگلا اور شمسی توانائی سے بجلی حاصل کرنے کے منصوبوں پر دن رات کام جاری ہے جن کی تکمیل سے ملک میں توانائی کی صورتحال میں بہتری آئے گی. ناظرین خبرنامہ پی ٹی وی نیوز اور پی ٹی